अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम अतर आजिज़ हकीम अतर आपका दोस्त आपका भाई हाज़िर खिदमत है और सलाम अर्ज़ करता है। अहबाब आपको एक दिलचस्प बात बताऊं। दिलचस्प बात ये है कि बेराह रवी का इतना रुझान हो गया है कि अब इंसान ख़ुद भी हैरान हो जाता है। लेकिन उस बेराह रवी के बहुत सारे नुकसानात जो सामने आते हैं उसका मदावा भी करना ज़रूरी होता है। आज का मेरा मौजू खालिस्तन ख़वातीन और मर्द की जो पोशीदा उज़्व होते हैं वहाँ पर ख़ारिश है। ख़वातीन को जो है वजाइने में बहुत ज़्यादा ख़ारिश होती है, अंदर बाहर से ख़ारिश होती है, ज़ख़म होते हैं, द्रफड़ पड़ जाते हैं। और इसी तरह मेल को भी इसी तरह बहुत ज़्यादा ख़ारिश होती है, द्रफड़ पड़ जाते हैं और ख़ारिश करते करते और फिर ये ख़ारिश बढ़ते बढ़ते यहाँ से शुरू होकर नीचे सारी टांगों तक चली जाती है और फिर ऊपर वाले जिस्म तक भी पहुँच जाती है। लेकिन ये ख़ारिश खालिस्तान बैरूनी अवामिल से लगती है, अंदरूनी अवामिल से ख़ारिश बहुत कम लगती है। ये वाली बैरूनी अवामिल से मुराद ये कि अगर आपने उस वक्त हम बिस्तरी कर ली जब औरत को मेंसेस पीरियड हो रहे हों, या फिर आप पेशावर ख़वातीन से मिलते हैं, या फिर आप पेशावर जो तीसरी सिन्फ है उनसे मिलते हैं, तो ये ख़ारिश आपको हो जाती है। हाँ, एक तीसरी चीज़ और भी है कि आप वहाँ जहाँ इस तरह के लोग, चूँकि ये छूतदार मर्ज़ होता है, वहाँ पर जो लोग पेशाब कर लेते हैं या जो लोग आपने अक्सर देखा होगा लोग रोडों पर बैठ जाते हैं, सड़कों पर बैठ जाते हैं और उनको समझ ही नहीं आती कि वो क्या कर रहे हैं। जब वो वहाँ बैठ के पेशाब करते हैं तो वहाँ उस बंदे के जरासीम मौजूद होते हैं और उन जरासीमों से भी ख़ारिश हो जाती है। और ये ख़ारिश बसा औक़ात इतनी ख़तरनाक हद तक बढ़ जाती है कि औरत, लड़की, मर्द की चीखें तक निकल जाती हैं अगर कपड़ा लगे तो। और इस ख़ारिश से शादीशुदा हों या गैर शादीशुदा हों, इस हद तक ख़ारिश हो जाती है कि मर्दाना उज़्व और ख़वातीन के वजाइना से पीप नुमा पानी ख़ारिज होने लग जाता है। बहुत सारे केसेस मेरे पास ऐसे आते हैं। इसलिए तो पाकीज़गी निस्फ़ ईमान कहा गया है। पाकीज़गी को निस्फ़ ईमान इसीलिए बताया गया कि आप पाकीज़ा रहेंगे, पाकीज़ा लोगों से मिलेंगे तो आप बहुत सारी बीमारियों से बच जाएंगे। अहबाब, आज मैं आपको अपने मतब पर इस्तेमाल होने वाला वो नुस्खा बताने जा रहा हूँ जो मैंने पहले भी आपको कहा कि कोई हकीम आपको बताने को तैयार नहीं होगा। मैंने आप लोगों से ये चूँकि वादा किया हुआ है, हकीम अतर ने आप लोगों से वादा किया हुआ है, तो मैंने आप लोगों से वादा किया हुआ है तो मैं तो आपको बता रहा हूँ अहबाब। और लेकिन कोई हकीम आपको ये बताने को तैयार नहीं होगा। ये जो चीज़ है ये इतनी ख़तरनाक है, इतना ख़तरनाक मर्ज़ है कि जब ये किसी को लग जाता है तो उससे दूसरे लोगों को भी ख़तरा हो जाता है। अहबाब, इससे बचने के लिए सबसे पहले पाकीज़गी की ज़रूरत होती है, तहारत की ज़रूरत होती है। और उसके बाद मैं आज आपको अपने मतब के हवाले से, जो मैं अपने मतब पे पता नहीं कितने अरसे से इस्तेमाल करवा रहा हूँ और जिस मरीज़ को देता हूँ वो ठीक हो जाता है। और दिलचस्प बात यह है, आपको बता दूं कि इंतहाई सस्ती सी चीज़ है, इंतहाई सस्ता सा आइटम है, आप घर बैठे से बना सकते हैं। अहबाब, उससे पहले मैं आप लोगों से एक वादा लिया करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए ताकि ये मेरे छोटे छोटे नुस्खे, ये छोटे छोटे घरेलू टोटके आम लोगों तक पहुँच सकें और वो अताई लोगों के पास ना जा सकें। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें और दूसरा एक बेल आइकॉन दबा दिया करें। उससे ये होगा कि जो मेरी नई अपडेट आएगी, नई वीडियो आएगी, वो आप लोगों तक पहुंचती रहेगी। और उसके बाद ये भी है कि आप कमेंट्स किया करें, मुझे अपनी आरा दिया करें, क्योंकि मैं हमेशा से सीखता रहता हूँ। मैं तालिबुल इल्म हूँ तिब का। बहुत सारे अहबाब मुझे बताते हैं और मुझे बहुत खुशी होती है और मैं उन तमाम अहबाब का, उन तमाम व्यूवर्स का, उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं जो मुझे गाहे बगाए मेरी रहनुमाई करते रहते हैं। मैं इंसान हूं
اور میں انف نہیں ہوں، میں مکمل نہیں ہوں، مجھ میں بہت ساری خامیاں ہیں، اور اسی طرح آپ میں بھی بہت ساری خامیاں ہو سکتے ہیں، تو اس لیے کبھی بھی اپنے آپ کو مکمل انسان نہیں سمجھنا چاہیے۔ احباب، وہ چیز کیا ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ گھریلو ٹوٹکا ہے، آپ سفید گلیسرین لے لیں، آپ یقین کریں کہ یہ میرے مطب کا معمول ہے۔ بڑی سے بڑی ویجائنے کی خارش اور بڑی سے بڑی نفس کی خارش اندر باہر، جو ٹیسٹس پر خارش ہوتی ہے، جو نیچے ٹانگوں کی جڑ میں خارش ہوتی ہے، اسی طرح خواتین کو بھی ہوتی ہے، پیٹ تک آ جاتی ہے، ناف تک آ جاتی ہے۔ یہ ان تمام قسم کی خارش کو ختم کرنے کے لیے نسخہ ہے سفید گلیسرین۔ اور اگر آپ چاہیں تو، اگر نہ چاہیں تو آپ کی مرضی، اگر آپ چاہیں تو اس میں عرق گلاب ملا لیں، عرق گلاب مکس کر لیں، اور وہ آپ اس جگہ پر رات کو سوتے وقت مکمل صفائی کرنے کے بعد خاتون بھی اور مرد بھی وہ لگا لیں، اور صبح اٹھ کے اس کو دھو لیں اور پھر ایک دفعہ لگا لیں۔ احباب، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ چند منٹوں، چند گھنٹوں یا چند روز کے اندر آپ کی پرانی سے پرانی خارش، خواتین کی پرانے سے پرانی خارش ختم ہو جائے گی۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ ایک دن کا نہیں، 2 دن کا نہیں، سالوں سال کا تجربہ ہے، اور سالوں سال کا یہ نچوڑ ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو بے ضرر ہے، جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ وہ خواتین یا وہ بچیاں جو باہر نہیں جا سکتی، یا وہ بچے جو ابھی ینگ ہو رہے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آتی کہ خارش کس وجہ سے لگ گئی ہے، یہ ان کے لیے بھی تیر بہدف علاج ہے۔ آپ اس کو استعمال کیجئے اور حکیم عطر کو دعا کیجئے۔ یہ ایک ایسی چیز ہے، میں آپ کو یقیناً بتا رہا ہوں، یقیناً یہ میرا نسخہ اتنا زیادہ چلتا ہے اس حوالے سے، ویجائنا کے اندر زخم ہو گئے ہیں، پیپ آ رہی ہے اور بدبو آتی ہے، سمیل آتی ہے، یہ اس سمیل کا بھی علاج ہے، اس پیپ کا بھی علاج ہے، اس زخموں کا بھی علاج ہے، اور یہ اتنا زبردست قسم کا اینٹی بائیوٹک ہے کہ آپ بڑے بڑے اینٹی بائیوٹک کھا کر یہ ان کو شرما دیں گی، اور یہ ان سے بہت زیادہ افیکٹو ہے۔ احباب، یاد رکھیے گا ایک بات، نیچر ہوتی ہے، اور نیچر کے بہت زیادہ اثرات ہوتے ہیں۔ ویجائنے کی خارش کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی علاج نہیں۔ آپ اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، آپ ڈرماٹالوجسٹ کے پاس جاتے ہیں، وہ ہزاروں روپے فیس لیتے ہیں، ہزاروں روپے ٹیسٹ کرتے ہیں، اور پھر ہزاروں روپے کی میڈیسن آپ کو دیتے ہیں، لیکن حکیم عطر کا یہ ٹوٹکا، یہ نسخہ آپ کو چند ہی لمحوں میں، چند ہی گھنٹوں میں اور چند ہی دنوں میں صحت یاب کر دے گا۔ بڑی سے بڑی خارش، بڑی سے بڑی جو خواتین جو لوگ جو پیشہ ور خواتین ہیں، یا جو بہت ساری، میں کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتا، اور میں نہ تو کسی کے فن پہ، نہ کسی کے پیشے پر، نہ کسی کے رزق روزی پر بول سکتا ہوں، لیکن یہ ان سب کے لیے تیر بہدف علاج ہے۔ ہاں، اس کا ایک اور طریقہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ، میں اس لیے کہا کرتا ہوں کہ میری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اس کا ایک اور طریقہ ہے کہ پہلے عرق گلاب سے عضو مخصوص کو یا ویجائنا کو دھو لیا جائے، اور پھر خشک کرنے کے بعد سفید گلیسرین لگا دیں۔ احباب، اتنی زبردست چیز ہے، اتنی زبردست چیز ہے، اور اتنا زبردست علاج ہے کہ شاید کوئی مجھے لاکھوں روپے کی آفر کرتا تو یہ نسخہ نہ بتاتا، لیکن میں نے اپنے احباب سے، اپنے دوستوں سے وعدہ کیا ہوا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں اپنے صدری راز، اپنے صدری نسخے، اپنی صدری چیزیں ضرور بتاؤں گا۔ رزق روزی تو میرے رب کے ہاں سے ہے اور مل رہی ہے، الحمدللہ، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ میرے رب کی طرف سے کسی چیز کی کمی نہیں ہے حکیم عطر کو۔ حکیم عطر کو پیسے کا لالچ نہیں ہے، حکیم عطر کو آپ سے دعاؤں کا لالچ ہے۔ یہ چیز استعمال کیجئے، حکیم عطر کو دعا کیجئے، اور آپ مجھ سے براہ راست بات کر سکتے ہیں۔ جس مرض کا نسخہ چاہیے، میں صرف سیکس کے نسخے دینے کے لیے نہیں بیٹھا، جس مرض کا نسخہ چاہیے مجھ سے پوچھئے، میں آپ کو بتاؤں گا۔ احباب، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے، اپنے آس پاس کے لوگوں سے محبت، اخلاق، خلوص اور چاہت کا رشتہ بنائیے، کیونکہ خلوص ہی سب سے بڑی چیز ہے، اور آپ میں سے سب سے اچھا مومن مسلمان وہی ہے جس کا اخلاق اچھا ہے۔ آپ اپنے اخلاق کو اچھا کر لیجئے، رزق روزی کی بہتات ہو جائے گی۔ آپ اپنے اخلاق کو اچھا کر لیجئے، آپ کے تعلقات اتنے بڑھ جائیں گے، اتنے بڑھ جائیں گے کہ آپ کی سوچ ہے۔ اپنے ایک بار پھر اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے، حکیم عطر کو اجازت دیجئے،
والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔